السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ نبینا محمد وعلى آلہ و وموالہ اما بعد معزز ناظرین گذشتہ ملاقات میں ہم نے یہ سمجھنے کی کوشش کی کہ دین پر عمل کرنے کے لیے اسلام پر چلنے کے لیے دنیوی و اخربی کامیابی کے لیے صرف قرآن پر عمل کرنا کافی نہیں جہاں قرآن ہمارے لیے ضروری ہے ویسے خود قرآن کی روشنی میں حدیث پر عمل کرنا بھی ہمارے لیے ضروری ہے کیونکہ حدیث بھی وحی کے درجے میں ہیں جیسے اللہ نے قرآن کو نازل فرمایا ویسے اللہ نے حکمت یعنی سنت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو بھی نازل فرمایا انشاءاللہ ہمارا یہ سلسلہ کتب احادیث کے تعارف کا سلسلہ بڑا طویل رہے گا لیکن اس سے پہلے مناسب ہے کہ احادیث کے بارے میں راویوں کے بارے میں سندوں کے بارے میں اسانیت کے بارے میں کچھ معلومات سرسری طور پر حاصل کر لیں اور پھر تفصیلی مطالعے سے پہلے یہ بھی ضروری ہے ہمارے لیے کہ حدیث کی کتنی قسمیں ہیں حدیث کی کتابوں کی کتنی قسمیں ہیں کون سی کتاب کس نام سے شروع ہوتی ہے اور وہ نام اپنے اندر کیا پیغام رکھتا ہے یہ تمام باتیں انشاءاللہ ہم تفصیل کے ساتھ جاننے کی کوشش کریں گے سب سے پہلی بات ہمیں یہ جاننی ہے حدیث کی جتنی بھی کتابیں ہیں اور ان کتابوں میں جتنی اسانید پائی جاتی ہیں حدیث کی سندیں پائی جاتی ہیں اس زمانے کے محدث استاذ محترم ڈاکٹر ضیاء الرحمن اعظمی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ سندوں کی تعداد تقریباً تین لاکھ ہیں اور تین لاکھ اسانیت کا دار و مدار تقریباً پچاس ہزار راویوں پر ہے یعنی جتنی حدیثیں ہمیں ملتی ہیں حدیثوں کی جتنی سندیں ہمیں ملتی ہیں ان تمام اسانید میں تقریباً پچاس ہزار راوی پائے جاتے ہیں محدث رحمتہ اللہ علیہ نے مزید فرمایا کہ ساری کتب حدیث میں تقریباً صحیح احادیث کی تعداد بارہ ہزار سے پندرہ ہزار کے درمیان ہے یہ کچھ بنیادی باتیں ہیں راویوں کے تعلق سے اسانید کے تعلق سے اور صحیح روایات کے تعلق سے اس کے بعد کتب ستہ اور حدیث کی دیگر امہات القتب کے تعارف سے پہلے ہم ناموں کو سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ کون سا نام اپنے اندر کیا پیغام رکھتا ہے مثال کے طور پر حدیث کی کچھ کتابیں ہیں جو جامع سے شروع ہوتی ہیں نام سے پہلے جامع آپ کو ملے گا جیسے صحیح بخاری کے طویل اور مکمل نام سے پہلے آپ کو جامع ملے گا صحیح مسلم کے طویل اور مکمل نام سے پہلے آپ کو جامع ملے گا سنن الترمزی معروف ہے اس نام سے لیکن محدثین کے یہاں طلباء اور علماء کے یہاں جامع الترمزی کے نام سے معروف ہے اور بھی حدیث کی بہت ساری کتابیں ہیں جو جامع کہلاتی ہیں جب کبھی حدیث کی کوئی کتاب جامع کہلائے گی تو اس کا مفہوم یہ ہوگا کہ اس کتاب میں عقائد عبادات معاملات سیرت اور فضائل اور فتنوں پر مشتمل روایات اور بہت ساری تعلیمات موجود رہتی ہیں یعنی وہ کتاب اپنے اندر جامعیت لیے ہوئے ہیں مختلف موضوعات کو اپنے اندر رکھے ہوئے ہیں تو سب سے جامع ترین کتاب حدیث کی موضوعات کی تقسیم کے اعتبار سے تفصیل کے اعتبار سے جامع کہلاتی ہے حدیث کی کتابوں میں کچھ ایسی کتابیں ہیں جن کے نام سے پہلے ہم کو صحیح ملتا ہے جیسے صحیح بخاری صحیح مسلم صحیح ابن خزیمہ، صحیح ابن حبان صحیح ابن السکن وغیرہ تو صحیح کن کتابوں کو کہیں گے محدثین نے کہا کہ جن کتابوں کے محدثین اور مولفین نے کتابیں لکھتے وقت احادیث جمع کرتے وقت یہ شرط رکھی کہ حدیث کی کتاب میں صرف صحیح روایت کو جگہ دیں گے صحیح حدیث جمع کریں گے ایسی حدیث کی کتاب صحیح کہلاتی ہے حدیث کی کچھ ایسی کتابیں ہیں جو مسند کے نام سے شروع ہوتی ہیں جیسے مسند احمد اور مسند البزار اور دیگر کتابیں ہیں جب کبھی حدیث کی کوئی کتاب مسند کہلائے گی تو اس کا مفہوم یہ ہوگا کہ اس میں نہ صحیح اور حسن ہونے کا یا ثابت اور غیر ثابت ہونے کا اعتبار کیا جائے گا اور نہ ہی موضوعات کا اعتبار کیا جائے گا اور نہ ہی کوئی اور چیز دیکھی جائے گی مسنت کتاب میں کسی ایک صحابی کی ساری روایات کو ایک جگہ جمع کیا جائے گا حدیث کی مسنت کتاب وہ ہے جس میں ایک صحابی کی ساری روایتیں چاہے وہ طہارت سے متعلق ہو صلاح سے متعلق ہو ایک صحابی کی ساری روایتیں ایک جگہ جمع کر دی جائے گی موضوع کا خیال رکھے بغیر اور حدیث کے درجے کا خیال رکھے بغیر اسی طرح دوسرے صحابی کا جب نام آئے گا تو ان سے روایت کردہ جتنی حدیثیں ہیں وہ تمام کے تمام ایک جگہ جمع کر دی جائے گی تو حدیث کی وہ کتاب جس میں موضوعات کی تمیز کے بغیر حدیث کی درجہ بندی کا خیال رکھے بغیر کسی ایک صحابی کی ساری روایات کو ایک جگہ پھر دوسرے صحابی کی ساری روایات کو ایک جگہ جمع کیا جاتا ہے ایسی کتاب کو مسند کہتے ہیں حدیث کی کچھ ایسی کتابیں ہیں جن کے ناموں کی ابتدا میں السنن سنن کا استعمال ہوتا ہے جیسے سنن ترمیزی جیسے سنن ابی داود جیسے سنن نسائی سنن ابن ماجہ سنن سعید ابن منصور وغیرہ تو سنن حدیث کی ان کتابوں کو کہیں گے جن میں جامعیت کا خیال نہیں رکھا جاتا جن میں حدیث صحیح ہونے کی شرط نہیں رکھی جاتی جن میں فقہی موضوعات کا لحاظ رکھا جاتا ہے فقہی موضوعات کی ترتیب سے روایات ذکر کی جاتی ہیں جیسے پہلے کتاب الطہارہ پھر کتاب الصلاح اور دیگر ایسے موضوعات لائے جاتے ہیں صحابہ کی احادیث جیسے مسند میں خیال رکھا گیا اور صحیح روایات جیسے صحیح میں خیال رکھا گیا یا پھر روایات کا احاطہ کرنا جیسے جامع میں خیال رکھا گیا یہ ساری باتیں سنن میں نہیں پائی جاتی ہیں حدیث کی کچھ ایسی کتابیں ہیں جو معجم کے نام سے شروع ہوتی ہیں جیسے معجم طبرانی کبیر یا اوسط یا صغیر وغیرہ معاجم کن کتابوں کو کہیں گے یعنی معجم ہر اس کتاب کو کہیں گے جس کے معلف نے احادیث کو اپنے اساتذہ کے ناموں کی ترتیب سے ذکر کیا ہو اور ان ناموں کو عام طور پر حروف تحجی الف با تاسا اس ترتیب سے ذکر کیا ہو حدیث کی کچھ ایسی کتابیں ہیں جو مصنف کے نام سے شروع ہوتی ہیں جیسے مصنف عبد الرزاق اور مصنف ابن ابی شیبہ مصنف کسے کہتے ہیں یعنی مصنف اور سنن دونوں کے درمیان کوئی زیادہ فرق نہیں پایا جاتا جیسے سنن میں فقہی ترتیب پر احادیث کو جگہ دی جاتی ہے طہارت، نماز زکاة، روزہ حج وغیرہ فقہی ترتیب کا جیسے خیال رکھا جاتا ہے مصنفات میں بھی ویسے ہی خیال رکھا جاتا ہے لیکن مصنفات میں زائد اور اضافی چیز یہ ہوتی ہے کہ اس میں موقوف، اور مقتوع روایات کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے یعنی صحابہ کرام کے اقوال صحابہ کرام کے اجتہادات تابعین کے اقوال تابعین کے اجتہادات ان کے فتوے اور ان کے فیصلے ذکر کیے جاتے ہیں اور کبھی کبھار نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت مرفوع روایات بھی ذکر کی جاتی ہیں حدیث کی کچھ ایسی کتابیں ہیں جو موطہ کے نام سے شروع ہوتی ہے جیسے موطہ امام مالک اور دیگر کتابیں موطہ کسے کہا جاتا ہے یعنی حدیث کی وہ کتاب جو فقہی ترتیب پر ہو جیسے سنن ہے اور جیسے ابھی ہم نے مصنفات کا تذکرہ کیا بالکل موطات بھی موطہ کہلانے والی کتابیں بھی اسی طرح ہے سنن اور مصنف دونوں کے درمیان فرق یہ ہے کہ سنن میں مرفوع روایات غالب رہتی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی روایات احادیث مصنفات میں مرفوع روایات غالب نہیں ہوتی صحابہ کرام کے اقوال تابعین کے اجتہادات وغیرہ غالب رہتے ہیں مرفوع روایات پائی جاتی ہیں لیکن موطع میں فقہی ترتیب کے ساتھ ساتھ مرفوع روایات بھی پائی جاتی ہیں موقوف روایات بھی پائی جاتی ہیں اور مقتوع روایات بھی پائی جاتی ہیں یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث صحابہ کرام کے اقوال تابعین اور تب تابعین کے اجتہادات اور ان کے اقوال وغیرہ بھی اس میں پائے جاتے ہیں حدیث کی کچھ ایسی کتابیں ہیں جو علل کے نام سے شروع ہوتی ہیں علل علتن کی جمع ہے یعنی حدیث کو ضعیف قرار دینے کی پوشیدہ وجہ جیسے علل امام دار قطنی اللہ علیہ کی کتاب ہے یعنی ایسی کتابیں علل کہلاتی ہیں جن میں وہ حدیثیں پائی جاتی ہیں جن کی علت یعنی ضعیف ہونے کی وجہ بڑی دقیق ہوتی ہے پوشیدہ رہتی ہے جسے عام طلباء اور علماء جان نہیں سکتے بلکہ گہرا علم رکھنے والے راسخ علم رکھنے والے اہل علم پائے کے محدثین جانتے ہیں حدیث کی کچھ ایسی کتابیں ہیں جو اجزاء کہلاتی ہیں اور جو ابتدا میں جز اپنے اندر رکھتی ہیں جیسے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی کتاب جز رفع رف اور جز و الفاتحہ خلف الامام وغیرہ اجزا حدیث کی ایسی کتابوں کو کہیں گے جو چھوٹی چھوٹی کتابیں ہوتی ہیں حجم کے اعتبار سے جوامع کی طرح بڑی نہیں سنن کی طرح بڑی نہیں موقعات یا مصنفات کی طرح بڑی نہیں بلکہ حجم سائز کے اعتبار سے چھوٹی ہوتی ہیں اور چھوٹی ہونے کے ساتھ ساتھ مزید دو باتوں کا ہم کو خیال رکھنا چاہیے راویوں میں سے کسی ایک راوی کی ساری روایات کو جمع کر دیا جاتا ہے جیسے سفیان رحمت اللہ علیہ کی ساری روایات ایک کتاب میں اگر جمع ہو تو اسے جز کہیں گے جز سفیان یا پھر راوی نہیں بلکہ موضوع کو اہمیت دی جاتی ہے ایک موضوع سے متعلق جتنی روایات ہیں احادیث ہیں ان کو ایک جگہ چھوٹے سے کتابچے میں جمع کر دیا جاتا ہے اور یہ چھوٹا سا کتابچہ جز کہلاتا ہے موجودہ دور میں شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے اس طرح کی کتاب لکھی صفت صلات النبی کے نام سے حدیث کی کچھ ایسی کتابیں ہیں جو اطراف کہلاتی ہیں اطراف کے نام سے شروع ہوتی ہیں اطراف طرف کی جمع ہے اور طرف کونے کو کہتے ہیں ٹکڑے کو کہتے ہیں کنارے کو کہتے ہیں یعنی محدثین ان کتابوں میں حدیث کا وہ ٹکڑا لیتے ہیں معروف ٹکڑا جس کے ذریعے مکمل حدیث کو پہچاننے میں سہولت ہو سکے ذہن میں مکمل حدیث یاد آ سکے ایسی کتابیں اطراف کہلاتی ہیں جیسے امام مزی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب لکھی تحفت الاشراف بمعرفت الاطراف کے نام سے حدیث کی کچھ ایسی کتابیں ہیں جو مستدرک کے نام سے شروع ہوتی ہیں جیسے امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب المستدرک علی الصحیحین اس کتاب کا مفہوم یہ ہے کہ اس کتاب کو لکھنے والے محدث سے پہلے کچھ علماء رہتے ہیں اور ان کی کتابیں رہتی ہیں ان محدثین اور علماء کا ایک طریقہ ہوتا ہے شرط رکھی جاتی ہے کہ کس درجے کی احادیث اس میں لائی جائے گی لیکن اس شرط پر اترنے والی ساری روایات وہ محدث نہیں لا سکتے ہیں جمع نہیں کر سکتے ہیں تو بعد والے محدثین جو مستدرک کے نام سے کتابیں لکھتے ہیں وہ اس شرط کو سامنے رکھتے ہوئے وہ ساری روایات کو جمع کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو اس شرط پر اترتی ہیں لیکن سابقہ محدثین سے وہ روایات چوک گئی ان سے فوت ہو گئی حدیث کی کچھ ایسی کتابیں ہیں جو مستخرجات کہلاتی ہیں یعنی مستخرج کے نام سے کتاب کا آغاز ہوتا ہے جیسے المستخرج علی الصحیحین امام ابو نعیم الاسفانی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب مستخرج کس کتاب کو کہتے ہیں یعنی اس کتاب کے محدث اپنی سند سے کسی دوسری کتاب کی احادیث کو ذکر کرتے ہیں اور وہ کتاب کے محدث کی سندیں ان کی سند سے مختلف ہوتی ہیں ایسا کیوں کیا جاتا ہے مزید تقویت کے لیے تاکید کے لیے اور مختلف الفاظ کو جمع کر کے احادیث کا احاطہ کرنے کے لیے اور صحیح انداز سے کسی نتیجے پر پہنچنے کے لیے حدیث کی کچھ ایسی کتابیں ہیں جو مشیخات کہلاتی ہیں مشی فلا ابن فلا یعنی حدیث کی وہ کتابیں جن میں محدثین نے اپنے اساتذہ اور اپنے شیوخ کے نام جمع کیے اور ناموں کو جمع کرنے کے ساتھ ساتھ جس استاز سے جو کتابیں انہوں نے پڑھی یا جو احادیث انہوں نے سنی اس استاز تک اپنی سند ذکر کرتے ہیں اور اس علم کو محفوظ کرتے ہیں ایسی کتابیں مشیخات کہلاتی ہیں حدیث کی کچھ ایسی کتابیں ہیں جو مجالس کہلاتی ہیں مجلس کذا و کذا یا مجلسانی یا کبھی مجالس یعنی یہ کتاب واحد تسنیہ جمع تینوں طرح سے استعمال ہوتی ہے جیسے امام جوہری رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب مجلس فی التواضع اس کتاب کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ ایک نشست میں جتنی احادیث اس موضوع سے متعلق یا اس شیخ سے محدث نے حاصل کی ان کو جمع کرنے کی اس میں کوشش کی جاتی ہے حدیث کی کچھ ایسی کتابیں ہیں جو عوالی کہلاتی ہیں العوالی جیسے عوالی علیہ ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ عوالی اس کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ محدث سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے راوی درمیان پائے جاتے ہیں ان کی تعداد جس قدر کم ہوگی یعنی سند جس قدر مختصر ہوگی اسی قدر سند عالی ہوگی بہت بلند ہوگی تو محدثین سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جو مختصر سندیں پائی جاتی ہیں عالی سندیں پائی جاتی ہیں نازل نہیں طویل سندیں نہیں تو ایسی کتابیں عوالی کہلاتی ہیں حدیث کی کچھ ایسی کتابیں ہیں جو فوائد کے نام سے مشہور ہیں جیسے امام ابو بکر الشافعی رحمت اللہ علیہ کی کتاب فوائد جو غیلانیات کے نام سے بھی مشہور ہیں یعنی اس میں کوئی لطیفہ رہتا ہے کوئی باریک بات رہتی ہے علوم حدیث سے متعلق کوئی نقطہ رہتا ہے یا کچھ نکات رہتے ہیں فوائد رہتے ہیں سنت سے متعلق متن سے متعلق ایسی روایات کو ایسی احادیث کو جن کتابوں میں جمع کیا جاتا ہے ان کتابوں کو فوائد کہتے ہیں تو یہ کچھ نام ہیں جو حدیث کی کتابوں سے پہلے عام طور پر ذکر کیے جاتے ہیں اور ہر نام اپنے اندر ایک خاص معنی رکھتا ہے اور ایک خاص اصطلاح اپنے اندر رکھتا ہے انشاءاللہ ہم تفصیل سے حدیث کی ان کتابوں کا تعارف جاننے کی کوشش کریں گے یا مشہور کتابوں کا تعارف جاننے کی کوشش کریں گے جو جامع سے یا صحیح سے یا سنن سے یا موقع سے یا مستدرک سے یا مستخرج کے نام سے شروع ہوتی ہیں تو ہم نے اپنی اس نشست میں الحمد سرسری طور پر حدیث کی تاریخ جانی اور روایتوں کی تعداد بھی ہم نے جانی اسانید کے بارے میں بھی علم حاصل کیا اور راویوں کی تعداد بھی ہم نے جانی اور بالخصوص جو روایتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں جنہیں اکثر محدثین صحیح کہتے ہیں ان کی تعداد بھی ہم نے جانی عام طور پر لوگ صحیح حدیث پر عمل کرنا کہتے ہیں حدیث صحیح ہو صحیح حدیث کے بھی کئی درجات ہیں ان میں سب سے اعلیٰ درجے کی یعنی متواتر حدیث ہوتی ہے اور پھر صحیح کی دو قسمیں ہیں صحیح لذاتی ہی اور لغیری ہی تو یہ ضروری نہیں کہ عمل کے لیے حدیث صحیح ہو اگر ہم صحیح کہنا لازم کر دیں گے تو حسن احادیث اس سے خارج ہو جائیں گی جو صحیح سے کم درجے میں ہیں لیکن مقبول روایات ہیں تو محدثین نے محتاط تعبیر احتیاط والی تعبیر دقیق تعبیر یہ استعمال کی کہ یہ نہ کہیں کہ حدیث صحیح ہو تو ہم عمل کریں گے بلکہ یہ کہیں کہ حدیث ثابت ہو یا حدیث مقبول ہو تو اس پر عمل کیا جائے گا کیونکہ صحیح حدیث کہنے سے حسن درجے کی روایات خارج ہو جاتی ہیں اسی طرح ہمیں یہ بھی تمیز رکھنی چاہیے ہمارے اندر یہ بھی شعور ہونا چاہیے کہ حدیث کی کتابیں کن ناموں سے شروع ہو رہی ہیں اور کون سا نام اپنے اندر کون سا امتیاز رکھ رہا ہے یعنی حدیث کی ہر کتاب جس نام سے شروع ہوگی وہ ایک مستقل اصطلاح رہے گی ٹرنالوجی رہے گی یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ حدیثیں پائی جاتی ہیں نام کچھ بھی ہو ایسے نہیں محدثین نے بڑی کڑی محنت کی اور دین کی حفاظت کے لیے انہوں نے دقیق انداز سے احادیث کی خدمت کی اس سے پتہ چلتا ہے کہ کیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں محفوظ ہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے احادیث کی کیسے حفاظت کی اس سے ہمیں مزید اطمینان ہوتا ہے کہ واقعتاً جیسے قرآن وحی متلو ہے حدیث بھی وحی ہے لیکن غیر متلو ہے اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالی نے دونوں کو حجیت کے اعتبار سے ایک درجے میں رکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک درجے میں رکھا صحابہ کرام نے ایک درجے میں رکھا دین کی حفاظت کے سلسلے میں محدثین کی یہ تقسیمات محدثین کی یہ خدمات ہمارے شرح صدر کو اور بڑھا دیتی ہے ہمارے اطمینان کو اور بڑھا دیتی ہے ہمارے یقین اور ہمارے ایمان کو اور ہمارے بھروسے کو اور مضبوط کر دیتی ہے کہ اللہ کا یہ دین بالکل محفوظ ہے جس میں کسی نئی چیز کا اضافہ نہیں کیا جا سکتا جس کی کوئی ثابت چیز کو بلا وجہ نکالا نہیں جا سکتا حدیث کی اس انداز سے خدمت کرنا قدیم زمانے سے لے کر موجودہ دور تک یہ بھی اس بات کی دلیل ہے کہ ہر دور میں قرآن پر عمل کرنا کافی نہیں بلکہ ہر دور میں صحابہ کرام تابعین تب تابعین محدثین مجتہدین صلف صالحین بلکہ موجودہ دور میں بھی دین کی صحیح فہم کے لیے دین پر عمل آوری کے لیے اور دین کی نشر و اشاعت کے لیے قرآن کی طرح ہمارے لیے حدیث بھی ضروری ہے اسی لیے آج بھی الحمدللہ حدیث کے مخطوطات کی خدمت کی جاتی ہے حدیث کے فن میں نئی نئی کتابیں متعارف کرائی جاتی ہیں اور اللہ کے فضل و کرم سے اس زمانے کے محدث ڈاکٹر ضیاء الرحمن اعظمی رحمۃ اللہ علیہ نے بہت بڑی کتاب لکھی بڑا کارنامہ انہوں نے اللہ کی توفیق سے انجام دیا الجامع الكامل في الحدیث الصحیح الشامل کے نام سے جس میں یہ کوشش کی گئی کہ فقہی ترتیب کے اعتبار سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ساری روایات کو ایک کتاب میں جمع کر سکے جیسے اللہ کا کلام ایک کتاب میں جمع ہے واللہ تعالی اعلم وس اللہ علی النبی وسلم والسلام علیکم و اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں اس نمبر پر کال کریں